کرائسٹ چرچ دہشت گردی میں شہید ہونے والے پاکستانیوں کی تعداد 9 ہو گئی، ترجمان دفتر خارجہ نے تصدیق کر دی۔ حملے کے بعد ذیشان رضا، والد غلام حسین اور والدہ کرم بی بی لاپتہ تھے، تینوں کا تعلق کراچی سے ہے۔ نیوزی لینڈ سانحے کے متاثرین کے لیے فنڈ قائم کر دیا گیا، 42,000 افراد نے 3 روز کے دوران 30 لاکھ ڈالر عطیہ جمع کرا دیے۔ کرائسٹ چرچ حملے کے بعد مسلمانوں کے خلاف زہر اگلنے والے آسٹریلوی سینیٹر فریزر رینگ کو انڈے مارنے والا 17 سال کا نوجوان ہیرو بن گیا، پولیس نے ایک دن حراست میں رکھنے کے بعد بغیر الزام چھوڑ دیا۔ 17 سال کے نوجوان نے میڈیا سے گفتگو کے دوران سینیٹر کے سر پر انڈا پھوڑا تھا۔ کراچی کے علاقے عبداللہ ہارون روڈ پر ٹریفک حادثے میں ایک شخص جاں بحق، 3 زخمی ہو گئے، زخمیوں کو قریبی اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ کراچی میں شارع فیصل پر واقع ایف ٹی سی بلڈنگ کی 6ٹی منزل پر آگ بھڑک اٹھی، فائر بریگیڈ کی 10 گاڑیوں اور 2 سنارکل کی مدد سے آگ پر قابو پا لیا گیا۔ عمارت میں موجود لوگوں کو ریسکیو کرا لیا گیا۔ چیف فائر آفیسر کا کہنا ہے کہ آگ لگنے کی وجہ فوری طور پر معلوم نہ ہو سکی، کولنگ کا عمل مکمل ہونے پر ہی حقائق سامنے آئیں گے۔ الحمدللہ آگ سے جو ہے وہ بلڈنگ کا کوئی ایسا سچ نقصان نہیں ہوا ہے، فال سیلنگ وغیرہ، فرنیچر اور کچھ جو ان پیپر وغیرہ ہیں وہ جلے ہیں، ریکارڈ جلا ہے۔ نیشنل بینک کا مینلی آفس ہے، یہ 6th فلور پہ آگ تھی اور 7th فلور کے جزوی چند حصے کو نقصان پہنچا ہے۔